अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या सुनेंगे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आज़र और वालिदा का नाम शानी था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के अंबिया में से एक अजीम नबी थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने खलीलुल्लाह अपने दोस्त का लक़ब अता फ़रमाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाबुल शहर में पैदा हुए। उस वक्त बाबुल और खरबे जवार के इलाक़ों का बादशाह नमरूद बिन कनान था, जो बड़ा सरकश और जाबिर और मुतकब्बिर हुक्मरान था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले नुजूमियों ने नमरूद बादशाह को ये बताया था कि अनक़रीब एक ऐसा लड़का पैदा होगा जो आपकी हुकूमत को ख़त्म कर देगा। नमरूद ने अपने हुकूमत बचाने के लिए हर पैदा होने वाले बच्चे को क़त्ल करने का हुक्म जारी कर दिया। इस दौरान हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए। आपके वालिदैन ने बादशाह के डर से इब्राहिम अलैहिस्सलाम को गार में छुपा दिया। हज़रत इब्राहिम शिर्क से पाक और बेजार थे। अल्लाह ताला ने बचपन से ही आपको अक़्ल सलीम और हिदायत से नवाजा था। अल्लाह ताला ने आसमान व ज़मीन की तख्लीक़ और उनमें मौजूद हर चीज़ का मुशाहिदा करा दिया था, अपनी तौहीद के दलाइल खोल दिए थे और इन पर यह बात वाज़ेह कर दी कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है। इसलिए बचपन में ही चाँद, सूरज और सितारे का मुशाहिदा करके अपने हकीकी रब को पहचान कर अल्लाह की इबादत करने का ऐलान किया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाप बुतों को तराश कर बेचते थे और ख़ुद भी बुत की इबादत करते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कम उम्र में ही हिदायत दे दी थी, इसलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किसी भी बुतों की इबादत नहीं की। सबसे पहले उन्होंने अपने बाप को दावत तौहीद दी। फरमाया कि ए अब्बा, मुझे ऐसा इल्म मिला है जो आपको नहीं मिला। आप मेरे साथ मिल जाइए, मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। अब्बा जान, शैतान की इबादत ना कीजिए। ये बुत जो ना सुनते हैं, ना देखते हैं और ना ही आपके किसी काम आ सकते हैं। ए अब्बा जान, मुझे इस बात का डर है कहीं आप पर अल्लाह का अजाब ना आ जाए। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने मुशरिक बाप को बड़े प्यारे अंदाज में समझाया, लेकिन उनके बाप ने नहायत ही सख्ती से आपकी दावत तौहीद को रद्द कर दिया और साथ साथ आपको संसार करने की धमकी भी दे दी थी। बाप के सख्त रवैये के बाद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अपने रब से आपके लिए बख्शिश मांगता रहूँगा। अल्लाह ताला ने आपको मुशरिकीन के लिए दुआएं इस्तग़फ़ार करने से मना कर दिया। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर वाज़ेह हो गया कि उनका बाप अल्लाह का दुश्मन है, तो वो उनसे ला ताल्लुक़ हो गए। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावत तौहीद को कौम ने मानने से इनकार किया, तो आप कौम को तौहीद का सबक सिखाने के लिए मौक़े की तलाश में थे। आखिरकार कौम का ईद का दिन आया तो आपको मौका मिल गया। ईद के दिन उनकी कौम के लोग खाना पकाते थे और उनके बुतों के सामने रख देते थे। फिर शहर के एक मैदान में जमा होकर खेलते कूदते और वापस बुतों के पास आकर उस रखे हुए खाने को तबर्रुक के तौर पर खा लेते थे। इस दफ़ा जब ईद का दिन आया तो मेले में जाने सब तैयार हो गए, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम तैयार नहीं हुए। सब लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए और पूछा, आप हमारे साथ नहीं आ रहे हैं? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ देखकर कहा कि मैं बीमार हूँ। इस जवाब पर सब लोग अपना कौमी त्यौहार मनाने चले गए। सब लोगों के जाने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम चुपके से उन माबूदों के पास पहुँच गए और उनके सामने रखे खाने को देखकर कहा कि तुम खाते क्यों नहीं, तुम बोलते क्यों नहीं, तुम्हें क्या हो गया है? फिर पूरी क़ुव्वत के साथ अपने दाहिने हाथ से उन्हें तोड़ने लगे। बड़े बुत को छोड़कर सब बुतों के टुकड़े टुकड़े कर दिए। जब सब लोग वापस लौटे तो सबसे पहले अपने बुतों की इबादत के लिए बुत खाना गए और अपने माबूदों को टूटा हुआ देखकर गुस्से में कहने लगे कि हमारे माबूदों की तौहीन किसने की? बाज़ लोगों ने कहा कि हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनका तज़किरा करते सुना था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया और उनसे कहा कि क्या तुमने हमारे माबूदों के साथ ये हरकत की? इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके बातिल अक़ीदे पर शर्मिंदा करने के लिए कहा कि ये इनके बड़े ने किया है, तुम इनसे पूछ लो। उन्होंने कहा, ए इब्राहिम, क्या तुम नहीं जानते कि ये बोल नहीं सकते?
ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، افسوس ہے تم پر اور ان معبودوں پر جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ جب وہ دلائل کے سامنے بے بس ہو گئے تو طاقت کے استعمال پر اتر آئے۔ انہوں نے آپس میں طے کر لیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو بھڑکتی آگ میں ڈال کر جلا دیں، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ ہمارے معبودوں کی توہین کرنے والوں کو ہم اس طرح دردناک سزا دیں گے۔ پھر بہت بڑی آگ جلائی گئی اور ابراہیم علیہ السلام کو رسیوں سے باندھ کر اس آگ میں ڈال دیا گیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آگ سے فرمایا کہ اے آگ، ابراہیم کے لیے سلامتی کے ساتھ ٹھنڈی ہو جا۔ آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ آگ نے ابراہیم علیہ السلام کے نہ تو کپڑے جلائے اور نہ جسم کے کوئی حصے کو نقصان پہنچایا۔ لوگ ابراہیم علیہ السلام کو جلتا دیکھنے کے لیے کھڑے تھے۔ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ابراہیم علیہ السلام آگ کے درمیان بڑے آرام سے بیٹھے تھے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام باہر آئے۔ اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد بھی سوائے لوط علیہ السلام کے کسی نے بھی ایمان نہیں لایا۔ پورے شہر کے لوگ کفر میں ہی ڈٹے رہے۔ ابراہیم علیہ السلام یہ دیکھ کر بہت مایوس ہو گئے۔ یہ خبر جب نمرود کو پہنچی تو اس نے ابراہیم علیہ السلام کو بلایا۔ اس نے ابراہیم علیہ السلام سے ان کے رب کے بارے میں پوچھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرا رب زندہ بھی کرتا ہے اور مارتا بھی ہے۔ نمرود نے کہا، میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں۔ اس نے جیل سے 2 آدمی بلائے اور ان میں سے ایک کو قتل کا حکم دیا اور ایک کو معاف کر دیا اور کہا کہ دیکھو میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں۔ اس پر ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب سورج کو مشرق سے لاتا ہے، تو اسے مغرب سے لے آ۔ اس پر نمرود کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ پھر اس نے ابراہیم علیہ السلام کو شہر سے نکل جانے کا حکم دیا۔ ابراہیم علیہ السلام عراق چھوڑ کر شام کی طرف چل دیے اور یہاں انہوں نے سارہ علیہ السلام سے شادی کر لی اور یہیں رہنے لگے۔ وہاں کے لوگ بتوں کی بجائے ستاروں کی پوجا کرتے تھے۔ یہ لوگ رات کو عبادت کرتے تھے کیونکہ ستارے رات میں ہی نکلتے تھے۔ یہاں بھی ابراہیم علیہ السلام نے دعوت توحید کا کام کیا، لیکن لوگ نہیں مانے تو آپ وہاں سے ہجرت کر کے مصر پہنچے۔ وہاں پر ایک ظالم حکمران تھا۔ جب کسی خوبصورت عورت کے ساتھ اس کے خاوند کو دیکھتا تو خاوند کو قتل کروا دیتا تھا، اور اگر عورت کے ساتھ اس کا باپ یا بھائی ہو تو انہیں قتل نہیں کرتا۔ جب اسے خبر ملی کہ ابراہیم علیہ السلام ایک انتہائی خوبصورت عورت کے ساتھ آئے ہیں تو بادشاہ نے فوراً ابراہیم علیہ السلام کو بلا کر پوچھا، تمہارے ساتھ یہ عورت کون ہے؟ آپ نے جواب دیا، یہ میری بہن ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ اسے میرے پاس بھیج دو، اور آپ نے سارہ علیہ السلام کو سمجھا دیا کہ اگر وہ تم سے پوچھے تو کہہ دینا کہ ہم بھائی بہن ہیں، ورنہ وہ مجھے قتل کر دے گا۔ جب بادشاہ بری نیت کے ساتھ حضرت سارہ علیہ السلام کی طرف بڑھنے لگا تو سارہ علیہ السلام نے تھوڑی دیر اجازت چاہی اور فوراً وضو کر کے نماز پڑھنا شروع کر دی اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے لگی۔ حضرت سارہ علیہ السلام کی دعا مانگتے ہی بادشاہ زمین پر گر پڑا اور تڑپنے لگا اور سارہ علیہ السلام سے التجا کرنے لگا کہ اب میں کچھ بھی ایسا نہیں کہوں گا۔ سارہ علیہ السلام نے دعا کی تو بادشاہ ٹھیک ہو گیا، لیکن اس نے دوبارہ وہی حرکت کی، پھر تیسری بار بھی وہی حرکت کی۔ پھر تیسری مرتبہ ٹھیک ہونے کے بعد اپنے کارندوں سے کہا کہ تم نے میرے سامنے عورت نہیں بلکہ شیطان کو لائے ہو، اور کہا کہ اسے یعنی سارہ علیہ السلام کو ابراہیم علیہ السلام کے پاس لے جاؤ اور بطور خادمہ ہاجرہ علیہ السلام بھی اسے دے دو۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے کافر کی چال کو ناکام کر دی اور ایک خادمہ بھی دلوا دی۔ اس واقعے کے بعد ابراہیم علیہ السلام مصر سے نکل گئے اور ایک ایسی بستی میں قیام پذیر ہوئے جو ہر لحاظ سے پوری دنیا میں سب سے زیادہ خیر و برکت والی تھی۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو شام کے مقدس سرزمین میں رہتے ہوئے 20 سال گزر گئے اور کوئی اولاد نہ ہوئی تو آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے نیک اولاد کے حصول کے لیے دعا مانگی۔ حضرت سارہ علیہ السلام نے اپنی خادمہ ہاجرہ علیہ السلام کو ابراہیم علیہ السلام کو دے دی۔
یہ سوچتے ہوئے کہ شاید اللہ تعالیٰ حاجرہ علیہ السلام سے اولاد عطا فرما دے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حاجرہ علیہ السلام کے پاس گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بطن سے 86 سال کی عمر میں آپ کی دعا قبول فرماتے ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ دونوں نے اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ادا کیا۔ تو ناظرین، اس سے آگے کا قصہ ہم آپ کو اگلے ویڈیو میں بتائیں گے۔ اس سے آگے کا واقعہ سننے کے لیے ہمارا اگلا ویڈیو ضرور دیکھیے، اور ہاں، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔